हेलो यूट्यूब फैमिली एंड फ्रेंड्स, मैं आप सबको एक बार फिर से गॉड्स लव चैनल के अंदर वेलकम करता हूं। और मैं बहुत ज़्यादा खुश हूं आज फिर, क्योंकि हम अपनी इस डिवोशनल सीरीज़ के अंदर आगे बढ़ते जा रहे हैं। और हमने पिछले 3 दिन के अंदर हमने बात की कि खुदा की जो ज़ात का निचोड़, उसकी जो मोहब्बत है, जो उसकी वो ज़ात है और उसके अंदर मौजूद जो ख़ासियतें हैं वो उसने हमारे अंदर रखी। हमने बात की कि हम किस तरह से उससे मोहब्बत कर सकते हैं। और हमने बात की कि खुदा चाहता है कि हम उसके साथ जुड़े रहें, और फिर वो खुश होता है हमें अपनी हकीकी पहचान में रहकर काम करते हुए देखकर। जब हमने ज़िक्र किया पैदाइश की किताब 2 बाब के अंदर, हमने पढ़ा कि खुदा जो है वो तमाम दश्ती जानवरों को आदम के पास लेकर आया। खुदा उन तमाम जानदारों को आदम के पास लाया ताकि आदम उनके नाम रख सके। और मैं ये बात समझता हूँ कि खुदा इसलिए लाया था कि खुदा उसको देखकर उसको निहार सके, कि खुदा देखना चाहता था कि कितना ज़्यादा आदम जो है वो खुदा के साथ जुड़ा है, कि वो खुदा की मर्ज़ी के मुताबिक उन चीज़ों को करना जानता है जो खुदा उससे करवाना चाहता था। और ये सिर्फ़ इसी वजह से था कि आदम और खुदा का एक मोहब्बत का रिश्ता कायम था। खुदा और आदम के दरमियान एक गहरा ताल्लुक़ था। लेकिन क्या हुआ, हम अपनी एपिसोड नंबर 4 यानी कि इस एपिसोड के अंदर हम बात करने जा रहे हैं कि इंसान कैसे गिरा, जो मुहर्रिकात थे वो कौन से थे। ठीक है, तो हम देखने जा रहे हैं पैदाइश की किताब 3 बाब और उसकी पहली 5 आयत को सिर्फ आज हम देखेंगे। कहने को ये सिर्फ पहली 5 आयत के ऊपर बात नहीं होती। जब आप 3 बाब को पढ़ते हैं, ठीक है, तो आप इसको पूरे बाब को ही पढ़ते चले जाते हैं, क्योंकि आप वहाँ से बहुत सारी चीज़ों को सीखते हैं जो इंसान के गिरने के ताल्लुक से हैं और फिर उसके बाद जो कुछ हो उसके ताल्लुक से हैं। ठीक है, तो अब यहाँ पर देखते हैं यहाँ पर क्या लिखा है। पैदाइश की किताब 3 बाब और उसकी पहली 5 आयत को आज हम पढ़ने जा रहे हैं। और यहाँ पर लिखा है, और शाम कुल दश्ती जानवरों से जिनको खुदा ने बनाया था चला था। और उसने औरत से कहा, क्या वाकई खुदा ने कहा है कि बाग के किसी दरख्त का फल तुम ना खाना? औरत ने सांप से कहा कि बाग के दरख्तों का फल तो हम खाते हैं, पर जो दरख्त बाग के बीच में है उसके फल की बाबत खुदा ने कहा है कि तुम ना तो उसे खाना और ना छूना, वरना क्या होगा, वरना मर जाओगे। तब सांप ने औरत से कहा कि तुम हरगिज ना मरोगे, बल्कि खुदा जानता है कि जिस दिन तुम उसे खाओगे तुम्हारी आंखें खुल जाएंगी और तुम खुदा की मानिद नेको बद के जानने वाले बन जाओगे। क्या लिखे, और तुम खुदा की मानिद नेको बद की पहचान, नेको बद के जानने वाले बन जाओगे। आमीन। अब देखिए कि पहली 5 आयत के अंदर जब पहली चीज़ जो हमें दिखती है वो है कि सांप है, और उसके बारे में लिखा है कि वो कुल दश्ती जानवरों से जिनको खुदा ने बनाया है वो चालाक है। ठीक है, और अब हम ये कहते हैं, जहाँ कहीं पे भी सांप को हम देखते हैं हम उसको मारना शुरू कर देते हैं। ठीक है, हाँ, सांप जहरीला होता है, वो किसी को भी काट सकता है और अपनी मुहाफ़ज़त के लिए ये दुरुस्त है। ठीक है, लेकिन जब आप इस हवाला को पढ़ते हैं तो आपको पता चलता है कि यहाँ पर सांप जो है वो बात कर रहा है। ठीक है, जब आप 3 बाब को पढ़ते हैं तो आपको शुरू की कुछ आयत के अंदर पता चलता है कि सांप जो है वो बात कर रहा था। आप जब पहली 13 आयत को पढ़ते हैं तो वहाँ पर आपको पूरी एक कन्वर्सेशन मिलती है। ठीक है, और जब आप जब आप पहली 10 आयत को पढ़ते हैं तो आपको पता चलता है कि वहाँ पर बहुत सारी चीज़ें फ़र्क हो गई हैं जब सांप बात कर रहा था। तो इसका मतलब ये नहीं है कि सांप किसी दौर में बातें करते थे इंसानों की तरह। इसका मतलब ये है कि शैतान जो है वो सांप के अंदर से होकर बात कर रहा था, क्योंकि सांप पहले से ही बड़ा चालाक था। ठीक है, और इसी वजह से सांप को शैतान इस्तेमाल कर रहा था। ठीक है, अब यहाँ पर लिखा, उसने औरत से कहा, क्या वाकई खुदा ने कहा है कि बाग के किसी दरख्त का फल तुम ना खाना? इसका मतलब क्या होगा? इसका मतलब ये है कि वो दिखा रहा है कि मुझे यकीन नहीं होता। सांप एक तरह से उसको कह रहा है कि मुझे यकीन नहीं होता कि शायद खुदा ने नहीं कहा होगा, सिर्फ तुम्हें लगता है कि खुदा ने कहा होगा कि तुम बाग के दरमियान वाले दरख्त का फल ना खाना। औरत ने सांप से कहा कि बाग के दरख्तों का फल तो हम खाते हैं, पर जो दरख्त बाग के बीच में है उसके फल की बाबत खुदा ने कहा है तुम ना तो उसे खाना और ना छूना, वरना मर जाओगे।
اب یہاں پر عورت کی اور سانپ کی ایک گفتگو چل رہی ہے. پہلے سانپ نے ایک غیر یقینی سی کیفیت پیدا کرنے کے لیے ایک ایسا جملہ بولا جس کی وجہ سے حوا کے سامنے ایک صورتحال بن گئی، ایک تصویر کشی ہوئی. حوا کو لگا کہ شاید میں ہی غلط ہوں، شاید مجھے غلط بتایا گیا ہے. کیونکہ آپ دیکھیں کہ جب آپ دوسرے باب کی 16 اور 17 آیت کو پڑھتے ہیں تو وہاں لکھا خدا نے آدم کو حکم دیا اور کہا کہ تو باغ کے ہر درخت کا پھل بے روک ٹوک کھا سکتا ہے، لیکن نیک و بد کی پہچان کے درخت کا کبھی نہ کھانا، کیونکہ جس روز تو نے اس میں سے کھایا تو مرا. ٹھیک ہے. اب یہاں پر دیکھیں، یہاں پر حوا کا ذکر نہیں ملتا. حوا کا ذکر جو ہمیں ملتا ہے وہ پیدائش کی کتاب دوسرے باب کے اختتام میں ملتا ہے. 22ویں آیت سے لے کر 25ویں آیت کو جب آپ پڑھتے ہیں تو وہاں پر آپ کو پتہ چلتا ہے کہ خدا عورت کو بنا کر آدم کے پاس لے کر آتا ہے. ٹھیک ہے. اور پھر وہاں پر آگے لکھا ہے کہ آدم اس کو کہتا ہے کہ یہ میری ہڈیوں میں سے ہڈی اور میرے گوشت میں سے گوشت ہوگی اور اس لیے ناری کہلائے گی. ٹھیک ہے. تو آپ دیکھیں کہ وہاں پر حوا نہیں تھی، لیکن آدم اور حوا کا ایک خاص رشتہ تھا، وہ میاں بیوی تھی. تو آدم نے حوا کو بتایا ہوگا. لیکن اب یہاں پر کیا ہو رہا ہے کہ شیطان خاندانوں کو توڑتا ہے، شیطان محبت کی بنیادوں کو ہلانے سے کام کرتا ہے. یعنی کہ وہ ایسا کام شروع کرتا ہے جس کی وجہ سے محبت کی بنیادیں ہلنا شروع ہوتی ہیں، ان میں جنبش ہوتی ہے اور بھروسے کی جو ڈور ہے وہ ٹوٹنا شروع ہو جاتی ہے. اب یہاں پر ہوا کیا؟ یہاں پر یہ ہوا کہ حوا جو ہے وہ وہاں پر موجود ہے اور آدم وہاں پر ابھی نہیں نظر آ رہا اس پکچر کے اندر جو یہاں پر ہم پڑھ رہے ہیں. لیکن وہاں پر سانپ یہ کہہ رہا ہے کہ کیا واقعی خدا نے یہ کہا ہے؟ اور کیا ہوتا ہے کہ جب آپ آگے بڑھتے ہیں تو وہاں پر لکھا ہے کہ سانپ نے غیر یقینی سی صورتحال پیدا کی اور اب حوا اس کو بتا رہی کہ نہیں، خدا نے تو یہی کہا ہے کہ اگر ہم نے اس کو جو باغ کے بیچ میں درخت ہے اس کے پھل کو اگر ہم نے کھایا یا ہم نے چھوا تو ہم مر جائیں گے. ویسے خدا نے کہا کہ ہم باقی سارے پھل کھا سکتے ہیں جو باغ کے اندر موجود ہیں، صرف یہ درمیان میں جو لگا ہوا ہے نا اس کو ہم نہیں چھیڑ سکتے، نہ ہم اس کو کھا سکتے. تب سانپ نے عورت سے کہا کہ تم ہرگز نہ مرو گے. اب یہاں پر دیکھیے کہ غیر یقینی سی حالت شیطان نے پیدا کی. تو شیطان کئی بار کیا کرتا ہے کہ وہ ہمیں خدا کی محبت سے دور لے کر جانے کے لیے وہ ہماری زندگیوں کے اندر ایک غیر یقینی سی حالت دکھانا شروع کرتا ہے کہ کیا واقعی خدا نے جو کہا ہے وہ سچ ہے بھی کہ نہیں. ٹھیک ہے. تو جو محبت ہے اس کی بنیادوں میں سچائی کا ہونا بہت ضروری ہے. ٹھیک ہے. اور اگر سچائی محبت کی بنیادوں میں موجود نہیں ہے تو وہ بنیادیں کھوکھلی ہیں. ٹھیک ہے. وہ جو بنیادیں وہ جلد گرنے والی ہیں. ٹھیک ہے. تو میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ شیطان یہی کر رہا تھا، وہ سچائی کو چیلنج کر رہا تھا جو خدا نے ان کی زندگیوں میں بولی تھی، جو خدا نے ان کو بتایا تھا، جو سچائی خدا نے ان کو بتائی تھی. ٹھیک ہے. اب جب آپ آگے بڑھتے ہیں تو لکھا ہے شیطان کہتا ہے تب سانپ نے عورت سے کہا تم ہرگز نہ مرو گے. اب ایک بڑا شک، ایک بڑا جھوٹ اس نے حوا کے سامنے رکھا. بلکہ خدا جانتا ہے کہ جس دن تم اسے کھاؤ گے تمہاری آنکھیں کھل جائیں گی اور تم خدا کی مانند نیک و بد کے جاننے والے بن جاؤ گے. یہ ایک خاص حوالہ ہے جس کے بارے میں میں کل آپ سے بات کروں گا، لیکن میں نے آپ کے لیے یہ اس لیے پڑھا تاکہ میں جان سکوں کہ آپ کمنٹ کے اندر اس کے بارے میں کیا لکھ کر بھیجیں گے. کیونکہ ہم نے پیدائش کی کتاب پہلے باب کی 26 آیت سے 27 آیت تک کو بھی پڑھا ہے اور ہم نے اپنی جو دوسری ڈیووشنل سیریز کی جو ہماری دوسری ایپیسوڈ تھی اس کے اندر ہم نے پیدائش کی کتاب پہلے باب کی 26 اور 27 آیت کو ریڈ کیا تھا اور ہم نے سیکھا تھا وہاں سے کہ وہاں پر کیا لکھا ہوا. ٹھیک ہے. تو میں نے آپ کے لیے پیدائش کی کتاب 3 باب اور اس کی 5 آیت کو اس لیے پڑھا تاکہ میں جان سکوں کہ آپ کمنٹس میں کیا لکھیں گے اس آیت کے تعلق سے. آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ کیا ہوگی؟ ہم اپنی ڈیووشنل سیریز کے پارٹ اس ٹاپک کے ڈاؤن فال آف مین کائنڈ کے پارٹ 2 کے اندر سیکھیں گے کہ بہت ساری چیزیں جو وہاں پر رونما ہوئی اور وہ کیسے ہماری اس پہچان اور اس خاصیت کے بارے میں شک پیدا کرتی ہیں. ٹھیک ہے. جو شیطان نے ہمارے سامنے رکھی اور ہم نے ان کو قبول کر لیا اور ہماری زندگی میں آج بھی یہی ہوتا ہے. تو چلیں مل کر ایک چھوٹی سی دعا کرتے ہیں. پیارے آسمانی باپ، ہم آپ کا شکر کرتے ہیں، آپ ہمارے پیارے خداوند ہو، ہم آپ کی تعریف کرتے ہیں، ہم سارا جلال آپ کو دیتے ہیں آپ کی محبت کے لیے، آپ کی تمجید کرتے ہیں مسیح کے نام سے، آمین. تو دوستوں یاد رکھیے، اس کو دیکھیے، شیئر کیجیے اور لائک بھی کیجیے اور کمنٹ میں ضرور بتائیے گا کہ آپ کو پیدائش کی کتاب 3 باب 5 آیت کے بارے میں کیا لگتا ہے، کہ آپ اس کے بارے میں کیا سوچتے ہیں.
ٹھیک ہے، خدا آپ سب کو برکت دے. گاڈ بلیس یو.